در نبی سے ہیں وابستہ نسبتیں اپنی، در نبی سے ہیں وابستہ نسبتیں اپنی، در نبی سے ہے وابستہ نسبتیں اپنی، اسی لیے ہے بلندی پہ قسمتیں اپنی، اسی لیے ہے بلندی پہ قسمتیں اپنی، اسی لیے ہے بلندی پہ قسمتیں اپنی، میرے کریم میرے حال دل سے واقف ہے، میرے کریم میرے کریم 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 کریم، ہاتھ اٹھائیے دونوں اور مل کے کہیے میرے کریم میرے حال دل سے واقف ہے، میرے کریم میرے حال دل سے واقف ہے، میرے کسی سے ضرورتیں اپنی، میں کیوں کہوں کا کسی سے ضرورتیں میرے قریب میرے قریب، میرے کریم کریم کریم، میرے کریم کریم میرے کریم میرے حال دل سے واقف ہے، میرے کریم میرے حال دل سے واقف ہے، تو میں کیوں کہوں گا کسی سے ضرورتیں اپنی، میں کیوں کہوں گا کسی سے ضرورتیں اپنی، میں کیوں کہوں گا کسی سے ضرورتیں اپنی، اور یہی ہے در سے صحابہ یہی پیام حسین، یہی ہے در سے صحابہ
یہی پیام حسین. کے قدموں پہ قربان ہوں دولتیں اپنی, نبی کے قدموں پہ قربان ہوں دولتیں اپنی, نبی کے قدموں پہ قربان دولتیں اپنی. درِ نبی سے ہے وابستہ نسبتیں اپنی, میرے حضور کی نظروں میں جو بھی آ جائے. سبحان اللہ. میں سٹیج رسول تے کھڑا, بڑی بندہ سر سیکھ لوے, بڑیاں لہواں سیکھ لوے, کسی کو 20 سال لا لوے, حضور دی نعت اللہ جنوں چاہندا ہے وہ پڑھ سکدا ہے. تے سنن والے بھی عام نہیں ہوندے. ایک بہت پیسہ ہووے, بہت ملینئر ہووے, نہیں, جدے اندر بہت محبت ہوئے, جڑا اندروں ٹھیک ہوئے. تسی بھی عام لوگ نہیں, میں اس لیے کھڑا ہوا تہاڈی زیارت واسطے. میرے حضور کی نظروں میں جو بھی آ جائے, میرے حضور حضور حضور, میرے کی نظروں میں جو بھی آ جائے, خدا بھی اس پہ ہی کرتا ہے رحمتیں اپنی, خدا بھی اس پہ ہی کرتا ہے رحمتیں اپنی. میرے حضور کی نظروں میں جو بھی آ جو بھی آ جائے, میرے حضور کی نظروں میں جو بھی آ جائے, میرے حضور کی نظروں میں جو بھی آ جائے, میرے حضور میرے حضور میرے حضور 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 حضور. وہ چاہے کرن میں بیٹھا ہو, میرے حضور کی نظروں میں جو بھی آ جائے. پھر میرے آقا کہیں کہ میرے بلال کو کون خریدے گا, آئے ہائے ہاتھ اٹھا کے کہیں, میرے حضور کی نظروں میں جو بھی آ جائے, میرے حضور کی نظروں میں جو بھی آ جائے.
بھی اس پہ ہی کرتا ہے رحمتیں اپنی، خدا بھی اس پہ ہی کرتا ہے رحمتیں اپنی، جنت. اچھا یہ شعر بڑا خاص ہے، مجھے بہت پسند ہے، شعر تو سارے ہی اچھے ہیں لیکن یہ مجھے بڑا پسند ہے. خدا نے جن کو بنایا ہے مالک جنت، خدا نے جن کو بنایا اے مالک جنت، غلام ان کے ہیں ہم تو ہیں جنتیں اپنی، غلام ان کے ہیں ہم تو ہیں جنتیں اپنی، سے ہیں بابا نسبتیں اپنی. یہ ہے جامعہ مسجد سرکار مدینہ سبحان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور یہاں سے یہ مووی بھی بن رہی ہے، آپ بھی بیٹھے ہیں، موبائلوں میں بھی بنتی ہے، دل میں بھی بنتی ہے. یہ شعر میرا بڑا خاص ہے، یہاں کھڑے ہو کے صرف یہاں پہ نہیں پوری دنیا میں پیغام ہے کہ نبی کا جو نہ ہوا وہ ہمارا کچھ بھی نہیں. سبحان اللہ، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ.